अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज के अपनी अहम न्यूज़ और इन्फॉर्मेशन की जानब। सबसे पहले दोस्तों बात करेंगे यूरोप और इंग्लैंड के दरमियान नया वर्क परमिट, नई स्टडी और ट्रेनिंग के बारे में। जो नया एग्रीमेंट होने जा रहा है वो क्या है, उस पर क्या नई डेवलपमेंट आई है, इसको कवर करूंगा। स्पेन नए इमिग्रेशन कानून के बारे में एक अच्छी खबर है, इस पे बात करेंगे। इंग्रेसो मिनिमम विताल के बारे में स्पेन की हुकूमत ने नई अपडेट जारी की है। कितनी आपकी इनकम लिमिट होगी पर पर्सन तो आप इंग्रेसो मिनिमम विताल अप्लाई कर सकते हैं। काफी अहम न्यूज है। जिन दोस्तों ने अप्लाई करनी है या जिनकी इंतरामीतें जा रही है उनके बारे में काफी अहम इंफॉर्मेशन है, वो आप लोगों से शेयर करूंगा बमाई लिंक। इसके साथ साथ स्पेन इमिग्रेशन क्राइम रिपोर्ट और एलन मस्क जो है वो इस वक्त स्पेन में है, क्या कर रहा है, क्या नई एक्टिविटीज है, वो कहाँ एक्टिव है, इस पे बात करेंगे वीडियो के आखिर में। तो दोस्तों सबसे पहले तो आपको बताता चलूं कि लिंक कौन कौन से आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। एक तो यूरोप और इंग्लैंड के दरमियान जो नया एग्रीमेंट होने जा रहा है, इसका लिंक आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। उसके बाद जो है वो इंग्रेसो मिनिमम विताल के बारे में जो अहम डेवलपमेंट है, जो नई इन्फॉर्मेशन है वो शेयर करूंगा। और जो क्राइम रिपोर्ट कतलूनिया की है और एलन मस्क के बारे में जो अपडेट है वो आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। ये तीनों लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, आप खुद भी इनको क्लिक करके रीड कर सकेंगे। इसके साथ साथ तमाम दोस्तों से गुजारिश है, जो दोस्तों ने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, लाजमी तौर पर चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि बहुत सारे दोस्त ऐसे हैं जो कमेंट करते हैं उन टॉपिक्स पे जो मैंने रिसेंटली कवर किए होते हैं। इट्स मीन कि उन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया और उन तक नोटिफिकेशन नहीं पहुंच पाता, जिसकी वजह से वो कभी कभार चैनल पे आते हैं और यहाँ पे वो कमेंट करते हैं जो उनको इन्फॉर्मेशन चाहिए होती है। सब्सक्राइब करने का यही फायदा होता है कि हर छोटे से छोटा जो टॉपिक है उस पे मैं जो भी बात करता हूँ, जो भी न्यूज बनाता हूँ, जो भी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करता हूँ वो आप तक पहुंचती है। तो दोस्तों सबसे पहले तो बात करते हैं कि यूरोप और इंग्लैंड का जो नया वर्क स्टडी और ट्रेनिंग प्रोग्राम है वो कहां तक पहुंचा और उस पर क्या नई डेवलपमेंट है। असल में जब ये प्रोग्राम पे बातचीत शुरू की गई थी तो सबसे पहले तो किसी के ख्याल में भी नहीं था अभी, लेकिन स्पेन के प्राइम मिनिस्टर ने ब्रसल्स में यूके के प्राइम मिनिस्टर को ये ऑफर कर दी कि क्यों ना स्पेन और यूके जो है वो एक यूथ मोबिलिटी प्रोग्राम पे साइन करें और हम दोनों ममालिक जो हैं एक दूसरे की यंग जनरेशन को मौके दें स्टडी करने के लिए, ट्रेनिंग करने के लिए एक दूसरे मुल्क में। लेकिन यूके की तरफ से सर्द मोहरी दिखाई गई, कोई भी आंसर नहीं दिया गया और बाद में पता चला कि यूके के प्राइम मिनिस्टर इसमें इंटरेस्टेड नहीं है। अगर वो इंटरेस्टेड होंगे तो वो यूरोपीय यूनियन तमाम के साथ एग्रीमेंट करने में इंटरेस्टेड होंगे। तो उसके बाद जो है यूरोपीय यूनियन ने ऑफर कर दी और यूके को कहा कि हम यूथ मोबिलिटी प्रोग्राम साइन करने में इंटरेस्टेड हैं, ताकि यूरोपियन जो नौजवान हैं तमाम कंट्रीज के वो यूके में जाके स्टडी कर सकें, वर्क कर सकें, एक्सपीरियंस हासिल कर सकें, कोई भी किसी तरह की रुकावट ना हो, कम से कम 4 साल के लिए। इसके बाद जो है वो यूके के जो है वो कोर्ट में बाल गई और यूके ने वापस ये कहते हुए यूरोपीय यूनियन को इनकार किया कि फिलहाल जो है हम इस पे बात नहीं करेंगे, बल्कि यूके को मजीद जो है वो एग्रीमेंट्स की जरूरत है जिसमें यूके में जो इस वक्त प्रॉब्लम चल रही है फाइनेंशियली उस पर काबू पाया जा सके। उसके बाद यूरोपीय यूनियन की तरफ से अभी 4 फरवरी 2025 को जो मुज़ाकरात की दावत दी गई है यूके को, उसमें बड़ी डेवलपमेंट यूथ मोबिलिटी प्रोग्राम्स एग्रीमेंट साइन होने की है। यहाँ पे ये आपको बताता चलूं कि नई डेवलपमेंट ये है कि यूके की जो लेबर पार्टी है उसके तमाम मिनिस्टर्स, उसके आला ओहदेदार और खुद प्राइम मिनिस्टर अब ये चाहते हैं कि यूरोपीय यूनियन से कुछ लो और कुछ दो के एग्रीमेंट्स पे साइन यूथ मोबिलिटी प्रोग्राम की सूरत में किए जा सकते हैं। इसके साथ साथ जो अहम डेवलपमेंट और सामने आई है वो है डिप्लोमेट्स यानी कि एम्बेसडर्स, इसके साथ साथ जो काउंसलर्स होते हैं, सेक्रेटरीज होते हैं, इस लेवल के जो डिप्लोमेट्स की जो अहम कॉन्फ्रेंस हुई है उसमें उन्होंने भी ये कहा है कि यूरोपीय यूनियन के साथ यूथ मोबिलिटी प्रोग्राम साइन करने में कोई भी किसी तरह की कबाहत नहीं है, बल्कि इससे यूके को फायदा होगा और यूके की हुकूमत को लाजमी तौर पे ये एग्रीमेंट यूरोपीय यूनियन के साथ कर लेना चाहिए। इसके बाद मजीद चांसेस बढ़ चुके हैं और अब जो है वो यूके और यूरोपीय यूनियन के दरमियान बहुत जो है वो मुस्तकबिल करीब में उम्मीद है कि यूथ मोबिलिटी प्रोग्राम पे सिग्नेचर्स हो जाएंगे और एक नया एग्रीमेंट की सूरत में बड़ी जो यंग पॉपुलेशन है वो फायदा उठा सकेगी।
اب دوستوں بات کرتے ہیں کہ اسپین نئے امیگریشن قانون کے بارے میں اچھی خبر۔ اصل میں اریگو سوسیال کے بارے میں، اریگو لبرال کے بارے میں، اریگو فارمیشن کے بارے میں کافی دوستوں کے کمنٹ آتے رہتے ہیں ان ویڈیوز پہ جن کو میں نے کبھی کور کیا تھا جب نئے پروگرام لانچ کیے گئے۔ تو آج دوبارہ سے ایک اہم ٹاپک پہ بات کریں گے جس کو سن کے آپ کو لازمی طور پہ، اگر آپ نے پہلے اس کے بارے میں نہیں سنا یا نہیں جانتے تو خوشی ہوگی، کیونکہ یہ قانون میں ایک بڑا جو ہے وہ چینج کیا گیا ہے اور اس میں کافی زیادہ فائدے آپ لے سکتے ہیں۔ سب سے پہلے تو آپ کو بتاتا چلوں کہ 20 مئی 2025 سے پہلے کوئی بھی نیا قانون لانچ نہیں ہوگا۔ اس سے پہلے جو بھی آپ اپلائی کریں گے وہ پرانے قانون کے مطابق ہی اپلائی کریں گے اور اس کے مطابق ہی جو ہے وہ آپ اس کے ریزلٹس لے سکیں گے۔ اب یہاں پہ آپ کو بتاتا چلوں کہ 20 مئی 2025 کے بعد ٹوٹلی تمام قوانین جو ہے وہ تبدیل ہو جائیں گے اور نئے قوانین جو ہے امپلیمنٹ ہو جائیں گے۔ اب یہاں پہ بتاتا چلوں کہ اریگو سوسیال جو ہے، اریگو سوسیال کو سوشیو لبرال میں یعنی کہ اریگو سوسیال لبرال میں کنورٹ کر دیا جائے گا۔ اب یہاں پہ اچھی خبر کون سی ہے؟ اچھی یہ ہے کہ جب اب اریگو سوسیال میں آپ کے 3 سال پورے ہو جاتے تھے تو اس کے بعد کیا ہوتا تھا کہ آپ نے انفور میں پدید کرنا ہوتا تھا، جہاں پہ آپ کی لاسٹ پدرون چل رہی ہے وہاں پہ آپ نے شارٹ سا جا کے انٹرویو دینا ہوتا تھا، پھر وہ آپ کی انفور میں جو ہے وہ ریلیز کرتے تھے۔ ان انفارموں پہ تمام ڈاکومنٹ لگا کے آپ منسٹری میں ایکسٹرا خیریہ میں اپنے ڈاکومنٹ جمع کرواتے تھے۔ لیکن اب نئے قانون کے مطابق ایک تو 3 سال نہیں رہیں گے، جب اریگو سوسیال کو کنورٹ کر دیا جائے گا سوشیو لبرال میں تو اس کے بعد 2 سال رہ جائیں گے۔ 2 سال کے بعد آپ اپلائی کر سکتے ہیں سوشیو لبرال۔ اس کے ساتھ ساتھ انفور میں کا جو جھنجٹ ہے وہ بھی ختم کر دیا گیا ہے، یعنی کہ اب آپ کو انفور میں بھی اپلائی کر کے لے کے جمع کروانے کی ضرورت نہیں ہوگی، بلکہ آپ کے پروف ہی کافی ہوں گے اور اس کے مطابق آپ جو ہے وہ اپنی فائل کو سبمٹ کروا سکیں گے۔ یہ ایک اچھی اپ ڈیٹ ہے۔ جو دوست اس سے پریشان تھے انفورمے کے انٹرویو سے، ان کے لیے یہ ایک بڑی اپ ڈیٹ ہے۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں انگریسو منیمم ویتال کے بارے میں کہ اس کی انکم لمٹ کیا ہوگی 2025 میں، یعنی کہ انگریسو منیمم ویتال آپ کی کتنی ماہانہ انکم ہوگی تو آپ جو ہے وہ اپلائی کر سکتے ہیں، ادروائز آپ کو انگریسو منیمم ویتال جو ہے وہ نہیں ملے گی۔ اب یہاں پہ آپ کو بتاتا چلوں کہ انگریسو منیمم ویتال جو ہے، اگر تو آپ فیملی میں رہتے ہیں، میاں بیوی دونوں کام کرتے ہیں، تو پھر یہ یاد رکھیں کہ دونوں کام اگر منیمم سیلری لیول سے بھی کرتے ہیں تو آپ ایلیجیبل نہیں ہیں انگریسو منیمم ویتال کے لیے۔ اب یہاں پہ جو حکومت کہہ رہی ہے وہ یہ کہہ رہی ہے کہ اگر آپ کی سالانہ جو ہے، ایک فرد کی بات کر رہی ہے، 8910 یورو آپ کی سالانہ بنتی ہے انکم 2025 میں، جو کہ ماہانہ 658 یورو بنتی ہے، تو پھر اس تک تو آپ ایلیجیبل ہے کہ آپ انگریسو منیمم ویتال اپلائی کر سکتے ہیں۔ لیکن اگر اس سے زیادہ بنتی ہے تو پھر آپ انگریسو منیمم ویتال اپلائی کرنے کے لیے ایلیجیبل نہیں ہے۔ اب یہاں بھی یہ آپ کو بتاتا چلوں کہ اگر ایک ہی بندہ کام کر رہا ہے، اس کی فار ایگزامپل جو ہے وہ 1250 سیلری ہے، لیکن اس کی وائف کام نہیں کر رہی اور چھوٹے بچے ہیں، تو یہ یاد رکھیں کہ یہ جو سیلری ہے اس کی یہ 2 بڑے لوگوں پہ ڈیوائیڈ ہوگی، یعنی کہ اگر 1200 وہ لے رہا ہے یا 1250 لے رہا ہے تو اس کی جو ہے وہ ڈیوائیڈ ہوگی میاں بیوی پہ دونوں پہ، وہ اس کی ریشو کیا نکلے گی 600 یا 650، تو وہ ایلیجیبل ہوں گی کولیکٹیولی تمام فیملی انگریسو منیمم ویتال اپلائی کرنے میں۔ لیکن اگر میاں بیوی دونوں کام کر رہے ہیں اور ان کی انکم جو ہے وہ جو ماہانہ ہے وہ 658 دونوں کی ملا کے جو ہے وہ 1300 یا 1400 سے زیادہ ہے، تو پھر وہ انگریسو منیمم ویتال اپلائی کرنے کے لیے ایلیجیبل نہیں ہوں گے۔ مزید ڈیٹیل کے لیے آپ نیچے لنک کو کلک کر کے ریڈ کر سکتے ہیں۔ تو دوستوں آخر میں بات کرتے ہیں کہ اسپین امیگریشن جو کرائم رپورٹ شائع کی گئی ہے اس میں کافی ہلچل مچی ہے۔ اصل میں جو کتالونیہ صوبہ ہے یہاں پہ سب سے زیادہ امیگرینٹس رہتے ہیں، اور یہاں پہ ایک رپورٹ شائع کی گئی ہے جس میں یہ کہا گیا ہے کہ 2024 میں جو کرائم ہوئے ہیں ان میں سب سے زیادہ کن لوگوں نے کرائم کیے ہیں، تو وہاں پہ 91% جو ہیں وہ فارنرز نکلے ہیں، یعنی کہ امیگرینٹس نکلے ہیں، جس پہ کافی زیادہ واویلا ووکس پارٹی کی طرف سے مچایا جا رہا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ایلن مسک جو ہیں وہ دنیا کے امیر ترین شخص جو کہ رائٹ ونگ پارٹی کو بہت زیادہ سپورٹ کر رہے ہیں پوری دنیا میں، ان کی طرف سے بھی کافی زیادہ اس پہ بات کی گئی ہے۔
جو ہے ایکس جو کہ پہلے ٹویٹر کے نام سے تھا اب انہوں نے خرید کے اس کا نام چینج کر دیا ہے. ایکس جو ویب سائٹ ہے سوشل میڈیا کی وہاں پہ بھی انہوں نے ایک پوسٹ کیا جو نیچے لنک آپ کو دے رہا ہوں میں, وہاں پہ بھی آپ وہ پڑھ سکیں گے. انہوں نے کہا کہ میں نے 5 جنوری کو خطاب کرنے جا رہا ہوں کتالونیا میں پارلیمنٹ میں, اور وہاں پہ امیگرینٹس کے ٹاپک کو کور کروں گا. اب اس تمام ٹاپک کو ان کا کور کرنے کا ایک ہی مقصد ہے جو کہ ووکس پارٹی بھی کافی زیادہ متحرک ہے اور ووکس پارٹی بھی کافی زیادہ قریب ہے ڈونلڈ ٹرمپ کے اور اس کے ساتھ ساتھ اب ایلن مسک کے. تو اس طرح کی ایکٹیویٹیز ووکس کی مدد کے بغیر نہیں کی جا سکتی, اور ان کی یہی کوشش ہے کہ امیگرینٹس پہ زیادہ زیادہ تنقید بڑھائی جائے اور اپنے ووٹ بینک کو بڑھایا جائے, ان کے نظریات رکھنے والے لوگوں کو زیادہ سے زیادہ اٹریکٹ کیا جائے اور امیگرینٹس کے خلاف جو ہے وہ مزید اقدامات کرنے کے لیے حکومت کو اکسایا جائے. تو یہ تمام ایکٹیویٹیز کی جا رہی ہیں. اس وجہ سے امیگرینٹس کو بھی بہت زیادہ خیال رکھنے کی ضرورت ہے. 91% اگر ریشو واقعہ ہی سچی ہے اور یہ پکی خبر ہے تو یہ ریشو انتہائی بہت خوفناک ہے کہ اگر کوئی 10 کرائم کرتا ہے تو اس میں 9 کرائم امیگرینٹس کر رہے ہیں. تو یہ خبر بھی بذات خود جو ہے وہ کافی زیادہ شاکنگ ہے. اس کی مزید ڈیٹیل جو ہے آپ نیچے لنک نمبر 3 کو خود بھی کلک کر کے ریڈ کر سکتے ہیں. ملیے نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ. اللہ حافظ.